حسین ایسا عظیم قاری ہے، جیڑا حسینی ہے انہوں میری دعوت ہے، ذرا مل کے ملنا با آواز بلند کرو سبحان اللہ سبحان اللہ۔ حسین ایسا عظیم قاری ہے، بن بدن کے بن بدن کے قرآن جاری ہے، بن بدن کے قرآن جاری ہے، بن بدن کے قرآن جاری ہے، بن بدن کے قرآن جاری ہے۔ دیکھ اکبر حسین کہنے لگے، دیکھ اکبر حسین کہنے لگے، نانا تیری تصویر تجھ پہ واری ہے، بن بدن کے قرآن جاری ہے، بن بدن کے قرآن جاری ہے، بن بدن کے قرآن جاری۔ تھوڑی مشکل ہو رہی ہے، تانوں یہ جملے آسان کر دینا، بڑی پیاری لائن، توجہ۔ یہ آشیانہ میرے حسین کا ہے، یہ آشیانہ میرے حسین کا ہے۔ گزر گیا، ابھی گزر جائے گا، آنے والا بھی گزر جائے گا، لیکن تسی کی کہنا ہے؟ ہر زمانہ میرے حسین کا ہے۔